बादलों की घन गरज और बरसती बूंदों ने लाहौर को नहला दिया। शहर के कोने कोने में बादल जमकर बरसे। सांधा, गुलशन रावी, लक्ष्मी चौक और रेलवे स्टेशन पर जल थल एक हो गया। शिमला पहाड़ी, जेल रोड, गुलबर्ग, इकबाल टाउन, जौहर टाउन में तेज बारिश। महकमा मौसमियात ने मजीद बारिश की पेशगोई कर दी। आलमी मंडी में पाकिस्तान की धाक। वज़ीर-ए-आज़म ने बरामदात बढ़ाने का टारगेट दे दिया। शहबाज शरीफ का इजलास में अशिया की तलब और रसद की कड़ी निगरानी का हुक्म। खलीजी ममालिक के लिए आला मयार की मसनूआत यकीनी बनाने की हिदायत कर दी। आलमी हालात के तनाजुर में पाकिस्तानी बरामदात का सुनहरी मौका। सरकारी तैयारे से मुतल्लिक झूठी खबरें फैलाने वाले हो जाएं तैयार। पंजाब हुकूमत ने कार्रवाई का फैसला कर लिया। सीनियर सूबाई वजीर मरियम औरंगजेब कहती हैं कि झूठी मुहिम में मुलविस हर फर्द और प्लेटफॉर्म की खिलाफ हद के इज्जत कानून 2024 के तहत अदालत से रुजू किया जाएगा। गलत मालूमात फैलाने का सिलसिला अब बगैर जवाब के नहीं रहेगा। जो लोग ये समझते हैं कि वो रियासती इदारों को बदनाम और अवाम को गुमराह करके अंजाम से बच जाएंगे, इन्हें अब कानून का सामना करने के लिए तैयार रहना चाहिए। बुग़्ज़े मरियम नवाज में कहां तक गिरोगे? सूबाई वज़ीर इत्तलात अज़मा बुखारी का एक्स पर बयान। कहती हैं, पहले सीएम मरियम नवाज की बैरून मुल्क रवानगी से मुतल्लिक झूठ फैलाया गया। अब इनकी फैमिली से मुतल्लिक मन घड़त खबरें बनाई जा रही हैं। जितना जोर झूठ बोलने पर लगाया जा रहा है, काश उतना अवाम की फलाह बहबूद के लिए सोचा होता तो अवाम आपके झूठ पर यकीन कर लेती। आप झूठ बोलते रहें। मरियम नवाज अवाम के फलाह बहबूद के लिए नित नए मंसूबे लाती जाएंगी। पंजाब के नौजवानों की लॉटरी निकल आई। मरियम नवाज ने 60,000 माहाना बड़ा पैकेज दे दिया। क्लाइमेट लीडरशिप इंटर्नशिप प्रोग्राम का शानदार आगाज। नौजवानों को 3 माह बाद यूनेस्को से मंजूर शुदा सर्टिफिकेट भी मिलेंगे। तालिबात के लिए 50% कोटा मुख्तस कर दिया गया है। इस्लामोफोबिया काबिल मज़म्मत है। इस्लामोफोबिया की वजह से मुसलमानों के साथ नारवा और इम्तियाजी सलूक रवा रखा जाता है। वज़ीर आला पंजाब ने कहा, ये इस्लामोफोबिया ही फ़लस्तीन और कश्मीर में मासूम मुसलमान जुल्म और जबर का शिकार हो रहे हैं। इस्लाम पुरअमन दीन है और मुसलमान अमन पर यकीन रखते हैं। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर खान से जनरल सेक्रेटरी JUI पंजाब हाफिज नसीर अहमद अहरार की मुलाकात। पंजाब की सियासी सूरत हाल और मुल्की हालात पर तबादला ख्याल किया। पंजाब में बल्दियाती इंतखाबात के कवानीन के बारे भी बातचीत की गई। पंजाब में JUI और पीपल्स पार्टी के दरमियान सियासी रवाबित बढ़ाने और दो तरफा ताउन पर इत्तफाक किया गया। गवर्नर पंजाब ने कहा कि तमाम सियासी जमातों को मिलकर मुल्क की तामीर और तरक्की में मस्बत किरदार अदा करना है। रमज़ान निगहबान पैकेज की तकसीम का सिलसिला आखिरी मराहिल में दाखिल। सूबाई वज़ीर इत्तलात अज़मा बुखारी कहती हैं कि 30 लाख इमदाद रकम के कार्ड तकसीम हो गए हैं। 95% हदफ मुकम्मल। 90% शहरी रमज़ान कार्ड से रकम हासिल कर चुके हैं। मरियम नवाज ने वसी पैमाने पर अवामी अफ्तारी के दस्तरख्वान कायम करके मिसाल कायम की है। पंजाब हुकूमत ने मेरिट की बुनियाद पर हर शहर की दहलीज पर रमज़ान निगहबान कार्ड पहुँचाए हैं। ईद उल फितर पर 4 छुट्टियों का तोहफा। वफाकी हुकूमत ने बड़ा फैसला कर लिया। ज़राए के मुताबिक 20 और 21 मार्च को ईद उल फितर की तातीलात का नोटिफिकेशन जारी। 22 मार्च को इतवार की वजह से आम तातील। 23 मार्च को यौम पाकिस्तान की छुट्टी होगी। जुमा, हफ्ता, इतवार और पीर को दफातर बंद रहेंगे। ईद की दस्तक और बाजारों में रौनक। शॉपिंग के शौकीन शहरियों ने मार्केटों का रुख कर लिया। ख़वातीन और नौजवान शॉपिंग में मसरूफ़। शहरी कहते हैं कि दिन कम है और ख़रीदो फरोख्त बहुत ज़्यादा बाकी है। दुकानदारों का भी इस ईद पर कम गाहक आने का शिकवा। ईद की तैयारी चूड़ियों के बगैर अधूरी। ईद उल फितर करीब आते ही बाज़ारों में कश्मीरी चूड़ियों की बहार आ गई। रंग बिरंगी खूबसूरत डिज़ाइन वाली कश्मीरी चूड़ियाँ ख़वातीन की तवज्जो का मरकज़ बन गई। अपनों के साथ ईद मनाने का मिशन। शहरियों की बड़ी तादाद ने आबाई इलाकों का रुख कर लिया। मुख्तलिफ ट्रेन्स में 90% सीट्स बुक्स।
شہریوں کا کہنا ہے کہ لائن میں لگ کر ٹکٹ خریدی اب ٹرین تاخیر کا شکار ہے۔ عید کا مزہ تو گھر والوں کے ساتھ ہی ہے۔ حکومت کا 4 اسپیشل عید ٹرینیں چلانے کا اعلان۔ ٹکٹ تو مل گئی، بہت مشکل سے ملی ہے، لائن میں لگ کے ملی ہے۔ وزیر آباد ہم جا رہے ہیں، گھر جانا تھا، ٹھیک ہے، ابھی لوکل کلاس میں جا رہے ہیں، کھڑے ہو کے جانا پڑ رہا ہے۔ پہلے 10 بجے ٹرین آتی تھی، آج 10:30 بجے، 11:45 بجے آئی ہے۔ ابھی مزید ہمیں پتہ نہیں کون سی پریشانی کا سامنا کرنا پڑے گا کہ جاتی کیسے ہے، کتنی سلو جاتی ہے، کتنی تیز جاتی ہے۔ ہم نے گھر جانا تھا، ابھی لیٹ ہو گئے ہیں۔ پیٹرولیم قیمتوں میں اضافے کے اثرات پبلک ٹرانسپورٹ پر بھی پڑنے لگے۔ حکومت کا لاہور، ملتان اور راولپنڈی کے لیے میٹرو بس کی کرایوں میں اضافہ کرنے کا فیصلہ۔ عوام اب سفر کے لیے 30 کی بجائے 40 روپے ادا کریں گے۔ ٹی کیش کارڈ والوں کے لیے سہولت، 25 روپے میں میٹرو بس کے سفر سے مستفید ہو سکیں گے۔ کرائے میں اضافے کا اطلاق 26 مارچ سے ہوگا۔ ڈی سی لاہور کیپٹن ریٹائرڈ محمد علی اعجاز کی ذریعے صدارت اجلاس۔ ڈی سی لاہور نے کہا کہ ترقیاتی کاموں کے معیار پر کسی قسم کا سمجھوتہ نہ کیا جائے۔ فیز 1 کے نظر انداز شدہ حصوں کی تکمیل کو ترجیحی بنیادوں پر مکمل کرے۔ ترقیاتی کاموں کے دوران شہریوں کی سہولت کا خیال رکھا جائے۔ گرا فروشوں کے خلاف گھیرا تنگ۔ سیکریٹری فوڈ سیفٹی اینڈ کنزیومر پروٹیکشن کی ہدایت پر ضلعی انتظامیہ کا ایکشن۔ پرائز کنٹرول مجسٹریٹس کے مختلف علاقوں میں 12 افراد کے خلاف کارروائی۔ چونگی امر سدھو میں 3 افراد گرفتار کر کے 7,000 روپے جرمانہ کیا گیا۔ نشتر کالونی میں گرا فروشی پر 4 افراد کو 9,000 روپے جرمانہ عائد ہوا۔ ترجمان فوڈ سیفٹی کا کہنا ہے مہنگائی کے خلاف زیرو ٹالرنس پالیسی ہے۔ مہنگائی کا طوفان بے لگام، غریب عوام کی کمر ٹوٹ گئی۔ پرائز کنٹرول کمیٹیاں مارکیٹوں سے غائب، اشیاء خرنوش کی قیمتیں آسمان سے باتیں کرنے لگیں۔ شہریوں نے دہائی دیتے ہوئے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ مہنگائی کنٹرول کرنے کے لیے فوری ایکشن لیا جائے۔ جیسے سبزیوں کی کم ہوئی ہیں، پھلوں کی بھی ہونی چاہیے، عام شہری خرید سکے۔ جو چکن ہے آپ کو پتہ ہے ہر گھر کی ضرورت ہے، اب تو ماہ رمضان چل رہا ہے، صیام کا مہینہ ہے، تو ہر گھر کی ضرورت ہے۔ سبزیاں تو چلو سمجھ میں آ رہی ہیں کہ جو مقامی سبزیاں بہت سستی ہیں، خریدنے میں بھی اتنی تنگی نہیں ہے۔ جو پھل ہیں وہ بہت مہنگے ہیں۔ چوہنگ میں 5 ماہ قبل نوجوان کے قتل کا ٹاپ سین، مقتول کی محبوبہ اور اس کا شوہر ہی قاتل نکلے۔ مقتول مدثر حسین کو ملزمہ اور اس کے شوہر نے بہانے سے گھر بلایا اور زہر پلا دیا۔ پولیس کے مطابق مقتول اور مرکزی ملزم کی بیوی کے آپس میں گہرے تعلقات تھے۔ پولیس نے دونوں ملزم گرفتار کر لیے۔ گلبرگ 3 غالب مارکیٹ میں دن دہاڑے جھپٹے کی واردات، لٹیرا خاتون کے ہاتھ سے سونے کی انگوٹھی اتار کر فرار ہو گیا۔ معمر خاتون گھر کے دروازے پر کھڑی تھی، ملزم نے بیٹے کا پوچھا اور بہانے سے گھر میں داخل ہو کر انگوٹھی چھین لی۔ سٹی ڈویژن پولیس کا مفرور اشتہاریوں کے گرد گھیرا تنگ، مستی گیٹ، لاری اڈا اور مستری شاہ سے 4 اشتہاری گرفتار۔ اشتہاری خیانت، مجرمانہ دھوکہ دہی، فراڈ اور بوگس چیک کے مقدمات میں پولیس کو مطلوب تھے۔ ڈولفن اسکواڈ نے منشیات فروشوں کے گرد گھیرا تنگ کر دیا۔ شیراکوٹ اور گڑھی شاہو سے 3 منشیات ڈیلر گرفتار۔ ترجمان کے مطابق ملزمان سے 20 لیٹر دیسی اور 4 بوتلیں ولائتی شراب برآمد ہوئی۔ ملزم حنان سعید اور شام تھانہ شیراکوٹ گڑھی شاہو کے حوالے۔ ای چالان ڈیفالٹرز کی کم بختی آ گئی، کریک ڈاؤن تیز، 5 روز میں 82,369 ای چالانز کے جرمانے وصول۔ ای چالانز ڈیفالٹرز گاڑیوں سے ریکوری کے لیے ٹریفک پولیس فیلڈ میں متحرک۔ سی ٹی او ڈاکٹر اطہر وحید کے مطابق شہر بھر میں روزانہ کی بنیاد پر ای چالان ڈیفالٹر گاڑیوں کے خلاف مؤثر کارروائیاں جاری ہیں۔ قومی شاہراہوں اور موٹر ویز پر تبدیل شدہ حد رفتار پر بھرپور عمل درآمد جاری۔ متعین کردہ حد رفتاری کی خلاف ورزی کرنے پر 6,000 سے زائد ٹریفک چالان عائد، 1100 سے زائد ٹریفک سائن بورڈز اور آگاہی بینرز نمایاں مقامات پر آویزہ کر دیے گئے۔
صوبہ بھر میں کسی بھی جگہ پتنگ بازی ہرگز قابل برداشت نہیں، سخت ایکشن لیا جائے۔ آئی جی پنجاب عبدالکریم نے دو ٹوک پیغام دے دیا۔ کہتے ہیں پتنگ بازی اور پتنگ فروشی میں ملوث افراد کو قانون کی گرفت میں لایا جائے گا۔ انسداد پتنگ بازی ایکٹ کی خلاف ورزی کسی صورت برداشت نہیں کی جائے گی۔ ڈرونز، سیف سٹی کیمروں اور دوربینوں کی مدد سے پتنگ بازی میں ملوث افراد کی مانیٹرنگ کی جائے۔ لاہور سمیت پنجاب بھر میں پتنگ بازوں کی 4,17,124 پتنگیں، 10,764 ڈور کی چرخیاں برآمد کی گئیں۔ أَفَأَنْتَ تُكْرِهُ النَّاسَ حَتَّى يَكُونُوا مُؤْمِنِينَ الَّذِينَ يَظُنُّونَ أَنَّهُم مُّلَاقُو رَبِّهِمْ وَأَنَّهُمْ إِلَيْهِ راجعون۔ اور کون بنے گا قرأت کا سلطان؟ پشاور کے قاری احمد اکاشا 26 نمبر حاصل کر کے فائنل میں پہنچ گئے۔ بنو کے قاری محمد مدثر اکیاس خان سیمی فائنل میں 23 نمبر حاصل کر سکے۔ پروگرام قرأت کا سلطان سیزن 3 میں ایمان افروز مقابلے ناظرین نیو نیوز کی افطار ٹرانسمیشن میں دیکھ سکتے ہیں۔